रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रजब का महीना शुरू होता था ना, तो तभी से रमजान की दुआएं मांगते थे। रजब का चांद देखकर रसूलुल्लाह ये दुआ किया करते थे, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजबिन व शाबान, कि ए अल्लाह हमारे लिए रजब और शाबान के महीने में बरकतें नाजिल फरमा, व बल्लिगना रमदान, और हमें रमदान के महीने तक पहुंचा दे। अल्हम्दुलिल्लाह, यही दुआ हम भी अपने लिए करते हैं कि या पाक परवरदिगार हमें रमदान का महीना नसीब करना, सेहत, तंदुरुस्ती और ईमान की दौलतों के साथ, क्योंकि सबसे बड़ी बात है कि अगर सेहत ही ठीक ना हो तो फिर इबादत का मजा भी नहीं आता। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हम वो खुतबा देखते हैं कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था। हजरत सुलेमान फारसी रदी अल्लाह अन बयान करते हैं कि शाबान के आखिरी दिनों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये खुतबा दिया। उसमें आपने फरमाया, ऐ लोगों, तुम पर एक अजमत और बरकत वाला महीना साया फागन हो रहा है। इस मुबारक महीने की एक रात शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है। इस महीने के रोजे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फर्ज किए हैं और इसकी रातों में कुरान हकीम के साथ क़याम को बाइसे अजर सवाब बनाया है। जो शख्स इस महीने अल्लाह की रजा और उसका कुर्ब हासिल करने के लिए कोई गैर फर्ज इबादत करता है, यानी सुन्नत और नवाफिल अदा करेगा, तो उसको दूसरे जमाने के फर्जों के बराबर उसका सवाब मिलेगा। और इस महीने में फर्ज अदा करने का सवाब दूसरे जमाने के 70 फर्जों के बराबर होगा। ये सबर का महीना है और सबर का बदला जन्नत है। ये हमदर्दी, गमख्वारी का महीना है और यही वो महीना है जिसमें मोमिन बंदे के रिज़्क़ में इजाफा किया जाता है। जिसने इस महीने में किसी रोजादार को अल्लाह की रजा के हसूल की खातिर इफ्तार करवाया, तो वो उसके गुनाहों से मग़फ़िरत और आतिश दोज़ख से आजादी का जरिया होगा और उसको रोजादार के बराबर सवाब दिया जाएगा, बगैर इसके कि रोजादार के सवाब में कोई कमी की जाए। सहाबी फरमाते हैं कि हमने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, हम में से हर एक को तो इफ्तार कराने का सामान हासिल नहीं होता, तो क्या गुरबा इस सवाब से महरूम रह जाएंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ये सवाब उस शख्स को भी देगा जो दूध के चंद घूंट या सिर्फ पानी के एक घूंट से ही किसी का रोजा इफ्तार करवा दे, और जो कि किसी रोजादार को पूरा खाना खिलाए, उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला मेरे हौज़े कौसर से ऐसा सैराब करेगा कि जिसके बाद उसको कभी प्यास नहीं लगेगी, यहाँ तक कि वो जन्नत में पहुंच जाएगा। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस माह मुबारक का इब्तदाई हिस्सा रहमत है, दरमियानी हिस्सा मग़फ़िरत है और आखिरी हिस्सा आतिश दोज़ख से आज़ादी है। जो आदमी इस महीने में अपने गुलाम और खादिम के काम में तखफीफ या कमी करेगा, अल्लाह सुब्हानहू तआला इसकी मग़फ़िरत फरमाएंगे और उसे दोज़ख से रहाई और आज़ादी मिलेगी। ये था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुतबा जो उन्होंने सहाबा को रमजान से पहले दिया था। हम भी अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं कि या पाक परवरदिगार हमें अपनी मोहब्बत अता कर दे। दुआ करें अल्लाह सुब्हानहू तआला से, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका हुब्बका व हुब्बा मन युहिब्बुका व हुब्बा अमलन युक़र्रिबुनी इला हुब्बिक। अल्लाह सुब्हानहू तआला से अल्लाह का यकीन मांगे। देखिए, जब हमें यकीन हो जाता है ना किसी चीज पे, तो अमल करना बहुत आसान हो जाता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला से सेहत मांगे कि या पाक परवरदिगार सेहत के साथ हमें रमजान के महीने में एंटर करना, ताकि हम अपनी इबादत को एंजॉय कर सके, ताकि हम पूरे दिल से अपनी इबादत कर सके। ये महीना तो इबादत का महीना है ना, दुआओं का महीना है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान पाक में फरमाया है कि मुझे मेरे प्यारे नामों से पुकारो। अल्लाह सुब्हानहू तआला को उनके नामों का वास्ता देकर दुआ मांगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला से तौफीक मांगे कि या पाक परवरदिगार मुझे तहज्जुद पढ़ने की तौफीक अता कर, मुझे क़यामुल लैल की तौफीक अता कर, और इस यकीन से दुआ करे कि अगर मैं पूरे रमजान कोई दुआ मांगती हूँ और मेरी दुआ नहीं पूरी होती, तो मेरा रब ज्यादा बेहतर जानता है कि मेरे लिए क्या बेहतर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि मुझे हया आती है जब मेरा बंदा हाथ उठाकर मुझसे कुछ मांगता है। बस ये यकीन रखें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमेशा हमारी दुआ कबूल करते हैं, लेकिन सिर्फ वक्त अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास है।
कि किस वक्त हमारे लिए बेहतर है उस दुआ का कबूल होना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि क़यामत के दिन जब हम देखेंगे ना कि जो हमारी दुआएं कबूल नहीं हुई है तो उनके अजर क्या है, तो हर इंसान जो उस वक्त देख रहा होगा वो ये ख्वाहिश करेगा कि काश दुनिया में मेरी कोई दुआ कबूल ना होती। अल्लाह सुब्हानहू तआला से तौफीक मांगे कि या पाक परवरदिगार मुझे लैलतुल कदर नसीब करना। उस रात में कहीं ऐसा ना हो कि मेरी आंख लग जाए, कहीं ऐसा ना हो कि मैं बीमार हो जाऊं, कहीं ऐसा ना हो कि वो रात में किसी और काम में मसरूफ हो जाऊं। अल्लाह सुब्हानहू तआला तौफीक देंगे तो तभी हम इबादत भी कर सकेंगे। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा सखी थे, लेकिन रमजान में आपकी सखावत में और ज्यादा इजाफा हो जाता। जब रमजानुल मुबारक में हजरत जिब्राइल आपसे मिलने आते थे और आपके साथ कुरान करीम का दौरा फरमाते तो आप दूसरों को भलाई पहुंचाने में तेज रफ्तार से भी ज्यादा तेज हो जाते थे। सूरत अल बकरा की आयत नंबर 185 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं शहरु रमदान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, कि रमदान का महीना वो है जिसमें कुरान नाजिल किया गया, जो लोगों के लिए हदायत है और उसमें हदायत और हक व बातिल में फर्क करने वाले खुले दलाइल हैं। बस जो कोई तुम में से इस महीने को पाए तो इसके रोजे रखे, और जो कोई बीमार हो या सफर में हो तो वो दूसरे दिनों में इसकी गिनती पूरी करे। हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि कितने ही रोजेदार ऐसे हैं जिनके लिए उनके रोजों में सिवाय भूख और प्यास के कुछ भी हासिल नहीं होता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया, इसने रोजा रखकर भी झूठ बात कही और बातिल काम ना छोड़ा तो अल्लाह सुब्हानहू तआला को ऐसे शख्स के भूखा और प्यासा रहने की कोई हाजत नहीं है। अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमजान में बनी आदम का हर अमल बढ़ा दिया जाता है सवाब के एतबार से, नेकी 10 गुना से 700 गुना तक। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं सिवाय रोजे के कि रोजा मेरे लिए है और मैं खुद इसका बदला दूंगा, क्योंकि मेरा बंदा मेरी वजह से अपनी ख्वाहिशात को छोड़ता है। रोजेदार के लिए 2 खुशियों के मौके हैं, एक इफ्तार के मौका पर और दूसरा जब वो अपने परवरदिगार से मुलाकात करेगा। और यकीनन रोजादार के मुंह की बू अल्लाह सुब्हानहू तआला को मुश्क की खुशबू से भी ज्यादा पसंद है। हज़रत सुहेल रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत का एक दरवाजा है जिसका नाम रेयान है, जो सिर्फ रोजादारों के लिए खोला जाएगा। क़यामत के दिन फरिश्ता पुकारेगा कि कहाँ है रोजेदार, और जब रोजेदार खड़े हो जाएंगे तो उनको इस दरवाजे में दाखिल होने के लिए कहा जाएगा, और जब वो उसमें दाखिल हो जाएंगे तो ये दरवाजा बंद कर दिया जाएगा कि उनके अलावा इस दरवाजे से कोई दाखिल नहीं होगा। महीने की फजीलत भी इसलिए है कि इसमें कुरान पाक नाजिल हुआ। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, लोगों तुम्हारे पास रब की तरफ से नसीहत और दिलों की बीमारियों की शिफा और मोमिनों के लिए हदायत और रहमत आ पहुंची है। कह दो कि ये किताब अल्लाह के फजल और उसकी मेहरबानी से नाजिल हुई है, तो चाहिए कि लोग इससे खुश हो। ये इससे कहीं बेहतर है जो वो जमा कर रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, कि तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब भी कुछ लोग अल्लाह के घरों में से किसी घर में जमा होकर अल्लाह की किताब की तलावत करते हैं और आपस में इसे सीखते और सिखाते हैं तो उन पर सुकून और इत्मीनान का नुज़ूल होता है और रहमत उन पर छा जाती है। फरिश्ते उनको घेर लेते हैं और अल्लाह उनका तज़किरा अपने मुकर्रबीन की महफिल में करते हैं। सुभान अल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू तआला से कुरान की मोहब्बत मांगे, अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इस कुरान का फहम अता कर दे, हमें इसके मानी समझने की तौफीक अता कर दे। दुआ मांगे कि अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी यतफ़क्कुरा व तदब्बुरा लिमा यतलूहु लिसानी मिन किताबिक वल फ़हम लहू
والمعرفة بمعاني والنظر في عجائب والعمل بذلك ما بقيت إنك على كل شيء قدیر. کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ جس نے میرا ذکر یعنی قرآن پاک سے اعراض کیا تو یقیناً ان لوگوں کی معیشت تنگ ہوگی اور قیامت کے دن ان کو اندھا کر کے اٹھایا جائے گا. وہ کہے گا کہ اے میرے رب تو نے مجھے اندھا کیوں اٹھایا جبکہ میں تو خوب دیکھتا تھا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اسی طرح تیرے پاس ہماری آیات آئی تھی لیکن تو نے اس کو نظر انداز کیا تو آج کے دن تجھے بھی نظر انداز کیا جائے گا. قرآن مجید کا یہ حق ہے ہم پر کہ ہم قرآن پر ایمان لائیں، قرآن مجید کو سمجھیں، قرآن مجید کی تعلیمات دوسروں تک پہنچائیں، قرآن مجید کی تلاوت کریں اور قرآن مجید پر سب سے بڑی بات ہے کہ عمل کریں، کیونکہ قرآن تو لاہیا عمل ہے نا. اگر اس پہ عمل کریں گے تبھی تو کامیاب ہوں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم قرآن کے ایک ایک لفظ کو سمجھنے والے بن جائیں. دعا کریں کہ جب یہ رمضان کا مہینہ ختم ہو تو میرے اندر اللہ کی محبت پہلے سے زیادہ ہو، میرے عمل پہلے سے بہتر ہو، میں ایک عمل کرنے والی مسلمان بن جاؤں، میں ایسی مسلمان ہو جاؤں جس کو دوسروں کا درد ہو، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے بھاگنے والوں میں شامل ہو جائے، جس کو وقت کا احساس ہو، جس کو یہ پتا ہو کہ یہ وقت کتنا قیمتی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم اپنے ماں باپ کی خدمت کرنے والے بن جائیں، ہم پہ جو جو حقوق ہیں ہم ان کو پورا کرنے والے بن جائیں. ہم یہ نہ دیکھیں کہ دوسرا ہمارا حق ادا کر رہا ہے کہ نہیں، کیونکہ ہمیں تو جواب اپنا دینا ہے نا. دوسرے اگر ہمارے حقوق نہیں بھی ادا کرتے تو صبر کر کے بھی ہم جنت حاصل کر لیں گے، لیکن ہماری طرف سے کوئی کمی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری عبادات کو خالص اپنے لیے کر لے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے وقت میں اتنی برکت ڈالے کہ ہم اللہ کی عبادت کو جی جان سے کر سکے. آمین ثم آمین. جو بیمار ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عطا کرے تاکہ وہ بھی عبادت کی لذت کو چکھ سکے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی اور ہماری اولاد کو بھی نماز قائم کرنے والا بنا دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری اولاد کو اور ہمارے خامند کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. دعاؤں کا مہینہ ہے، جی بھر کے دعائیں کیجیے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ تو سنتے ہیں نا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن پاک میں یہی کہا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، کہ جب بھی میرا بندہ مجھے پکارتا ہے میں اس کی دعا سنتا ہوں. لیکن آخر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک شرط بھی رکھی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کو بھی چاہیے کہ میرے حکم مانے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اسی لیے توفیق مانگتے ہیں کہ یا پاک پروردگار ہم بہت کمزور ہیں، اگر آپ نے ہمیں توفیق عطا نہ کی تو ہم آپ کو کیسے راضی کر سکیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری نیت خالص کر دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنی پہچان عطا کر دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے دل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا کر دے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تم مومن ہی نہیں ہو سکتے ہو جب تک کہ تم اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے ہر رشتے سے زیادہ محبت نہ کرو. اپنے ماں باپ، اپنی اولاد، اپنے بہن بھائی سب سے زیادہ محبت نہ کرو، کیونکہ جس سے محبت ہو جاتی ہے نا اس کے احکامات پہ عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے. اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی تھی. دعا کرے کہ ہم ایسے عمل لے کے قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ دور سے ہمیں دیکھ کے کہہ دے کہ یہ میرے بندے ہیں، ان کو نور کے ممبروں پہ بٹھا دو. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو جنت الفردوس میں داخل کرے. آمین ثم آمین. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں حوض کوثر پہ پانی پینا نصیب کرے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غرور ہوں. ایسا نہ ہو کہ حوض کوثر پہ وہ ہمیں دیکھ کے منہ موڑ لیں، ہم ان کی اتباع کرنے والے ہوں، ہم دنیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دین کو پھیلانے والے ہوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس مقصد کے لیے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے ہم وہ پورا کر سکیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس تعمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، کہ تم برائی سے روکتے ہو اور نیکی کا حکم دیتے ہو. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہ بھی توفیق مانگے کہ یا پاک پروردگار مجھے اتنی ہمت دے، مجھے حوصلہ دے تاکہ میں دوسروں کو برائی سے روک سکوں.
क्योंकि हमारे रास्ते में बहुत सी रुकावटें आ जाती हैं कि हम बात कहने से घबरा जाते हैं। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाहुम्मा आती नफ्सी तकवाहा व ज़क्कीहा अंता खैरुम मिन ज़क्काहा अंता वलियुहा व मौलाहा। आमीन सुम्मा आमीन। इंशाअल्लाह जी अब आपसे मुलाकात होगी 26 फेब को। इंशाअल्लाह दौरे कुरान का आगाज हो जाएगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला मेरे लिए भी और आपके लिए आसानियां फरमाए। के साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला के प्यारे नामों की सीरीज भी आप लोगों के साथ शेयर की जाएगी कि आप लोग अल्लाह सुब्हानहू तआला के प्यारे नाम याद कर लें। जब हम अल्लाह सुब्हानहू तआला को उसके प्यारे नामों से पुकारेंगे, उसके नामों का वास्ता देकर दुआ मांगेंगे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी दुआएं कबूल करेंगे ना। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो खुद फरमाया है कि मुझे मेरे प्यारे यूनिट है जो हस्बैंड एंड वाइफ और बच्चे हैं, क्योंकि उस माँ ने और उस बाप ने मिलके एक नई नस्ल को, एक नई फौज को जो तैयार करना है, तो उसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला पूरे कुरान में बार बार जो बात कहते हैं करेक्टर बिल्डिंग की है। देखिए जो तौरा थी ना, तौरा में तमाम लॉस थे, एंड फिर अंजील जो थी, जिसको हम उर्दू में अंजील कहते हैं, उसमें तमाम की तमाम इख्लाकियात थी। लेकिन कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये दोनों चीज़ें मर्ज कर दी हैं। हमें जहाँ पे नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, दीन के बारे में पता चलता है, वहाँ पे मैं हमेशा ये कहती हूँ कि अगर आप कुरान में से नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात की आयात निकालें तो मुश्किल से 3 या 4 सफ़े बनेंगे। पूरे का पूरा कुरान अखलाकियात पे कि आप लोगों ने ज़िंदगी कैसे, हम लोगों ने ज़िंदगी कैसे गुजारनी है। आप लोगों की जब मैं बात करती हूँ तो मुसलमान की बात करती हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि ज़िंदगी कैसे गुजारनी है। देखो इंसाफ इंसाफ, देखिए हमारी पूरी ज़िंदगी इंसाफ के ऊपर है। हम सुबह से रात तक अपनी, सबसे बड़ी बात, हम अपनी जान के साथ इंसाफ करें, अपने नफ्स के साथ इंसाफ करें। जो अपने नफ्स के साथ इंसाफ करेगा ना, वही आगे जाके अपने बच्चों के साथ, अपने हस्बैंड के साथ, जहाँ जहाँ आपका कोई भी ऐसा काम है जो आपने करना है। आप देखिए हम लोग जब भी काम करेंगे, हमने अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने अपने अमल का जवाब देना है ना, तो हमने अपने अमल में इंसाफ करना है। अगर हम एक तरफ इंसाफ अगर नहीं करते तो दूसरी तरफ क्या होगा? इंसाफ का ऑपोजिट क्या है? जुल्म है ना, और जुल्म मुसलमान नहीं कर सकता। अल्लाह सुब्हानहू तआला को जुल्म पसंद नहीं है। तो हमें यही देखना है कि हमारी ज़िंदगी में सुबह से लेके रात तक हम जो काम करते हैं, हमने इंसाफ के साथ काम करना है। और आगे अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर से कहते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो। अब यहाँ पे ईमान का वर्ड फिर आता है तो मैं वहीं रुक जाती हूँ, फिर से मैं आपको वहाँ पे ले जाती हूँ कि ईमान के बारे में मुझे वो हदीस याद आ रही है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबा बैठे होते थे। जब वो बैठे थे तो डेफिनेटली ईमान का लेवल एक और होता है। आप अभी देखिए कि जब हम कोई अल्लाह सुब्हानहू तआला का जिक्र सुन रहे होते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पढ़ रहे होते हैं, या कभी ऐसी महफिल में होते हैं जहाँ पे अच्छी बात होती है, तो हमारे ईमान का लेवल बहुत हाई होता है। तो सहाबा थे, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठा करते थे, तो फिर बहुत उनका ईमान का लेवल हाई होता था। एक दफ़ा क्या हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको मुनाफ़क़त के बारे में बता रहे कि मुनाफ़क़त क्या होती है, वो उसकी आयत के बारे में डिस्कशन हो रहा था। सहाबा जब घर गए तो उन्होंने दे रियलाइज़ कि जब हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास होते हैं तो हमारा ईमान इतना हाई होता है, जब हम घर आते हैं तो फिर बीवी बच्चों में और कारोबार में और इधर उधर की बातों में लग जाते हैं, तो ईमान का वो लेवल नहीं रहता। तो क्या हुआ कि हज़रत हंसला थे, तो वो एकदम से घबरा के घर से निकले, क्योंकि मस्जिद नबी के पास ही रहते थे। तो उन्होंने रास्ते में उनको हज़रत अबू बकर सिद्दीक मिले। उन्होंने कहा कि हंसला कहाँ जा रहे हो? उन्होंने कहा हंसला मुनाफिक हो गया। उन्होंने कहा क्या कह रहे हो? उन्होंने कहा देखो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में जब हम बैठे होते हैं तो हमारा ईमान का लेवल इतना हाई होता है, और हमें लगता है कि हम बस ये भी काम कर लें, ये भी कर लें, हमें हर काम आसान लगता है। लेकिन घर जाते हैं तो हमारी वो हालत नहीं रहती है। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने कहा हंज़ला ये तो हालत मेरी भी होती है, चलो जाके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं इसके बारे में। जब वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए तो उन्होंने जब अपनी हालत का जिक्र किया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अबू बकर, अगर तुम्हारी ये हालत 24 घंटे तुम इस हालत में रहो ईमान की, तो तुम रास्ते में चलो और फरिश्ते तुम्हारे साथ हाथ में लाएं। अल्लाह अकबर।
اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا کہ ایمان کا لیول گھٹتا اور بڑھتا رہتا ہے. جیسے چاند ہوتا ہے نا، پہلے دن کا چاند دیکھے تو بالکل باریک سا ہوتا ہے، پھر بڑا ہوتا ہوتا ہے 14ویں رات کا چاند بن جاتا ہے. بالکل ایمان کی حالت یہ ہوتی ہے. کبھی بہت ہائی لیول پہ ہوتا ہے، ہم پوری نمازوں کے ساتھ اشراق بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں، شوق سے تہجد بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں، ہم سارا کچھ کر رہے ہوتے ہیں، اور ہم نیک کام بھی بھاگ بھاگ کے کرتے ہیں. اور کبھی اتنی سستی ہوتی ہے کہ دل چاہتا ہے کہ ہائے آج تو یہ کام نہیں ہوگا. جو ریگولر ہم نیکی کا کرنے کے لیے بھاگ رہے ہوتے ہیں وہ بھی مشکل لگ رہی ہوتی ہے. لیکن گھبرایا نہیں کیجیے، ہم الحمدللہ یا ایھا الذین آمنو کے ہی اندر آتے ہیں. لیکن وہ ایمان کا لیول جو ہے، بس اپنے آپ کو بوسٹ کرنے کے لیے پتہ ہے سب سے آسان کیا ہے؟ کوئی ایک لیکچر سن لیا کیجیے، چھوٹا سا کوئی لیکچر، کوئی حدیث، کوئی قرآن کی کوئی ایک آیت کا ترجمہ، کچھ بھی ایک دم سے اپنے آپ کو زبردستی، کیونکہ شیطان ہے نا، شیطان ہم کو بہکاتا رہے گا. اور وہ کہتے ہیں وہ دنیا اتنی خوبصورت کر کے دکھاتا ہے، اتنی خوبصورت کر کے دکھاتا ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ اوکے. وہ کبھی آپ ایک بات اپنے دماغ میں رکھ لے، کبھی وہ یہ نہیں کہے گا کہ دیکھو جی کیا کر رہی ہو، یہ کوئی کام ہے کرنے والا، تم کیوں نماز پڑھ رہی ہو، تم چھوڑو کیوں قرآن پڑھ رہی ہو، کیوں سیکھ رہی ہو، کیوں تم ترجمے یاد کر رہی ہو. ابھی مجھے ترجمے یاد کرنے سے یاد آیا کہ الحمدللہ ہمارا جو حفظ کا سٹارٹ ہو گیا، کلاس سٹارٹ ہوئی ہے، الحمدللہ 200 اسٹوڈنٹ ہیں آل اوور دا ورلڈ، اور اتنی محنت سے یاد کر رہے ہیں. اب میں اس میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات شیئر کروں. ایک اسٹوڈنٹ کی انہوں نے کہا کہ ایڈمن مجھے بتا رہی تھی اس کی، کہ انہوں نے کہا کہ مجھے یاد نہیں کہ میں نے لاسٹ نماز کب پڑھی تھی، اور مجھے نہیں یاد ہے کہ میں نے لاسٹ ٹائم قرآن کب کھولا تھا. اور she said مجھے نہیں پتا، میری ایک فرینڈ نے یہ لنک مجھے بھیجا، اور اس نے کہا کہ چلو ہم سارے یاد کرتے ہیں. تو میں نے اس کے کہنے پہ، اسی لیے کہتے ہیں کہ دوست اچھے بنایا کرو. انسان اپنے دوستوں سے پہچانا جاتا ہے. کوئی نہ کوئی راستہ اللہ سبحانہ تعالیٰ انہی دوستوں کے ذریعے نکال دیتا ہے. اگر آپ کی محفل میں اچھے دوست بیٹھے ہوں تو اس کی دوست نے اس کو دیا، اس نے لنک کر دیا. اس کے بعد جب ہم نے لیسن پوسٹ کیا تو میں نے اپنی ایڈمن سے کہا کہ آپ میک شور کرو کہ جتنے آپ کے پاس اسٹوڈنٹ ہیں آپ پرسنلی ان کو میسیج کرو. اور انہوں نے جب اس کو میسیج کیا اس ایڈمن نے، تو اس نے کہا کہ میں تو آپ کو سنانے والی بھی نہیں تھی، مجھے یہ تھا کہ میں نے تو یہ کیا، بس میں نے ایسے ہی بس اپنا نام بھیج دیا. لیکن اب میری آپ سے بات ہوئی کیونکہ اس نے اس کو بہت انکریج کیا کہ دیکھو اگر تمہیں مشکل ہوگی، میں پرسنلی تم سے بات کر رہی ہوں، میں تمہیں سکھاؤں گی، تم کیوں فکر کرتی ہو. اور مے بی دے ور دا سیم ایج گروپ بھی تھے، اور وہ اس وقت اس کو اللہ نے ہدایت بھی دینی تھی. تو شی سیڈ کہ اس نے جب اپنی ریکارڈنگ بھیجی یاد کر کے، تو اتنی پیاری اس کی آواز، لیکن اس کو ڈیفینیٹلی ہیلپ کی ضرورت تھی. میرا صرف کہنے کا یہ مطلب ہے کہ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راستے میں جب ہم خالص ہو جاتے ہیں نا، اللہ راستے بنا دیتا ہے. پھر کیسے کیسے لوگوں کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ ملا دیتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دین کے لیے اپنے آپ کو بس خالص کر لیں. ایسے ایسے بچے، ایک عورت ہیں، وہ مجھے بتا رہی کہ میری زندگی میں میری 2 ہی بیٹی ہیں، اور الحمدللہ دونوں کی شادیاں نیکسٹ منتھ ہے، گھر میں مہمان ہے، شاپنگ ہو رہی ہے، بہت بزی ہوں. لیکن I'm so much excited، میں اس کلاس کو نہیں چھوڑنا چاہتی ہوں. دیکھیں آپ مجھے کلاس سے نہیں نکالیے گا. سر میں بالکل نہیں آپ کو نکالوں گی، آپ کیوں فکر کر رہی ہیں. اسے she said کہ میں آپ کو جلدی جلدی بس بھیج دیتی ہوں. there is a lot of things جو کیونکہ فیڈ بیک آ رہی ہے لوگوں کی. تو ایسے ایسے الحمدللہ. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ دیکھیں یہ ایک کتاب ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ایک کتاب، ایک قرآن ہمارے پاس ہے. ہم اتنے بڑے ہو جاتے ہیں، ہمیں یہی صحیح نہیں پڑھنا آتا، اور ہم اتنے چین سے بیٹھے رہتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، ہم پڑھ تو رہے ہیں نا، جیسے بھی پڑھیں، ہمارا اردو کا لہجہ یا ہمیں صحیح طرح سے نہیں پڑھنا آتا، ہم قرآن کا حق نہیں ادا کرتے تو کوئی بات نہیں، پڑھ تو رہے ہیں. کوئی بات ہے، یہ اللہ کی کتاب ہے، اس کو آپ اتنا آسان، ہم نے پتہ ہے کیا سمجھا ہوا ہے کہ بس ٹھیک ہے یہ والی آیت اتنی دفعہ پڑھ لیں گے، یہ والا لفظ اتنی دفعہ پڑھ لیں گے تو اس میں یہ برکت ہو جائے گی، کاروبار میں ترقی ہو گئی، یہ پڑھیں گے تو ہم صبح اٹھیں گے تو پیسے پتہ نہیں آسمان سے گرنا شروع ہو جائیں گے. ہم یہ وظیفہ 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 وظیفہ، ہم نے قرآن کو وظیفوں کی کتاب بنا دیا. یہ عمل کی کتاب تھی.
اللہ سبحانہ، یہ دیکھیں میں بار بار جو چیز کہتی ہوں نا، یہ اس کے سائیڈ افیکٹ ہے ہمارے قرآن کے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمتیں برکتیں نازل ہوتی ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی رحمتیں کر دیتے ہیں، جو دعا ہمارے دل میں ہوتی ہے، یہ جس مقصد کے لیے ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ لیکن یہ قرآن عمل کی کتاب تھا، اور اس کو صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھنا، کیوں دیکھیں ہماری دعائیں کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے قبول نہیں ہوتی ہیں، کیونکہ مانگ کے کچھ رہے ہوتے ہیں اور پڑھ کچھ اور رہے ہوتے ہیں، اور وہ مقصد ایک لفظ کے ادھر ادھر ہونے سے، ایک اعراب کے چینج ہونے سے پورے کے پورا فائل کو مفعول میں لے جاتے ہیں اور اس کو کسی اور میں لے جاتے ہیں، اور انسان ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا۔ دیکھیے ایک تو یہ ہوتا ہے نا کہ ہم جان بوجھ کے آف کورس نہیں کرتے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ قرآن کو صحیح پڑھنا کتنا امپورٹنٹ ہے۔ ہم نے جو کلاس شروع کی ہے سب ٹوٹلی فری کلاس ہے۔ اب دیکھیے جتنی بچیاں ایڈمن ہیں وہ بھی فری میں کام کر رہی ہیں، دن رات محنت کر رہی ہیں۔ ایک ایڈمن تو اتنی مجھے پیاری لگی کہ پہلا لیسن جب گیا اور اسٹوڈنٹ نے سنانا شروع کیا، and she was telling me کہ عائشہ جی I was crying، جیسے میں سوچتی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے اس قابل سمجھا کہ میں اس کے قرآن دوسروں کو پڑھا سکوں، بیکاز اس کی تجوید بہت اچھی تھی بچی کی، دیٹس وائی میں نے اس کو سلیکٹ کیا تھا کہ آپ ایڈمن بن جاؤ۔ لیکن آپ دیکھیے کہ کس طرح کے اللہ کے سپاہی ہیں، کیسے وہ بچیاں، کوئی جان پہچان نہیں، کسی کا نام نہیں پتا، کسی کا پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ کون ہے۔ تو جب انٹرویوز میں کر رہی تھی تو ایسا نہیں تھا کہ وہ انٹرویو اس لیے دے رہی ہیں کہ ان کو کوئی پیسے ملنے ہیں، جسٹ اس لیے کہ مجھے ہم نے سیکھا ہے، ہم نے پڑھا ہے۔ دے آر آل حافظ قرآن، الحمدللہ پاکستان میں وہ بچی ہیں، اور کتنی محنت سے وہ سارا کچھ کرتی ہیں، اور دن رات لگ کے انہوں نے اب یہ سٹارٹ کیا ہے۔ اور الحمدللہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ پوری دنیا میں ہمارا یہ پھیل جائے، اور ہم ساری دنیا میں اسی طرح سے پڑھانے والے بن جائیں۔ کوئی فی نہیں ہے اس کی، ہم صرف اس لیے پڑھا رہے ہیں کہ جہاں میں اپنے آپ کو دیکھتی ہوں نا، جب مجھے نہیں پڑھنا آتا تھا، مجھے کبھی احساس نہیں ہوتا تھا کہ میں غلط پڑھ رہی ہوں، کیونکہ زیادہ کیا ہوتا تھا جس زمانے میں اتنا اسلام کا پریکٹیکلی میں نہیں کر رہی ہوتی تھی، تو مجھے تو یہ لگتا تھا کہ رمضان میں ہی 6 پارے اگر پڑھ لیے، وہ ایک دن میں لگے، دن رات لگے ہوئے ہم پڑھتے جاتے جی، ایک دن 2 پڑھ لیے، اس دن 4 پڑھ لیے، اس دن 6 پڑھ لیے، تو یہ کہہ رہے ہوتے تھے نا۔ اور عام روٹین میں جیسے رمضان ختم ہوا اس کے بعد پھر ویسے وہ زندگیاں سٹارٹ ہو جاتی تھی۔ لیکن جب میری زندگی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قرآن کو کھولا، جب میری زندگی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہدایت دی مجھے، اور میں نے اس کو سیکھنا شروع کیا، then I realize کہ پہلے ہمیں نہیں پتا ہوتا، پھر پتہ ہے کیا ہوتا ہے، ان لوگوں سے پیار آتا ہے، کیونکہ we go through، ہمیں پتا ہوتا ہے کہ یہ تو میں بھی تھی پہلے ایسے نا، کچھ سال پہلے تو میں بھی ایسے ہی تھی، اب وہ اگر ایسے کہہ رہے ہیں تو وہ جان بوجھ کے نہیں کر رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم اس قرآن کا حق ادا کرنے والے بن جائیں۔ آج دیکھیے کہ ایک کلک پہ آپ کو دنیا میں ہر جگہ سے ایک سے ایک اچھا استاد مل جائے گا۔ مت ایسے اپنے آپ کو ضائع کریں، اپنے آپ کو ضائع نہ کریں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس جب ہم جائیں گے تو یہ قرآن ہمارے حق میں گواہی دے گا، اچھی بھی اور بری بھی، ہمارے خلاف لڑائی کرے گا، اچھا بھی اور برا بھی۔ قبر میں ہمارے ساتھ ہوگا اور ہمیں تسلیاں دے گا کہ میں تمہارا دوست ہوں۔ اس کو آپ چھوٹا نہ جانیے ایسے کہ ٹھیک ہے جیسا دل چاہا پڑھ لیا، جس وقت دل چاہا پڑھ لیا، اور ایسے کر لیں گے ویسے کر لیں گے۔ یہ قرآن ہمارا دوست ہے، ولی ہے ہمارا۔ اب لیتے ہیں چھوٹی سی بریک، پھر دیکھتے ہیں کہ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی، الحمدللہ ہم کر رہے ہیں سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 11، جس میں ہم پڑھے تھے یا ایھا الذین آمنو۔ اب تو پکے ہم ایمان والے ہیں نا، تو اب پکی طرح سے ہمیں یاد بھی ہو جانا چاہیے، ڈرنا نہیں چاہیے۔ ہاں جی ہم پکے ایمان والے، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اذکروا، یاد کرو، نعمت اللہ کی نعمت کو، علیکم جو اس نے تم پر کی۔ کون سی نعمت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کی تھی؟ کہ ہم مسلمان ہیں۔ دیکھیے
कितनी बड़ी इस्लाम सबसे बड़ी नेमत अल्लाह सुब्हानहू तआला की हम पे। आप ज़रा सोचिए उन लोगों को जो इस्लाम जो कन्वर्ट होते हैं। अब जो अमेरिका में है, आप लोग तो बहुत फेमिलियर होंगे इस बात से कि मेरी अभी रिसेंटली किसी से बात हो रही थी, वो शी वाज कन्वर्टेड मुसलमान, अल्हम्दुलिल्लाह छोटी छोटी चीज़ें याद कर रही है, नमाज सीख रही है, वज़ू का तरीका सीख रही है, छोटी छोटी तस्बीहात सीख रही है, कुरान का अलिफ बा ता सा सीख रही है, इतनी एक्साइटेड जिसकी कोई हद नहीं। और जब मेरी उससे बात हुई तो मुझे एहसास हुआ कि या रब्बल आलमीन, हम कितनी रहमतों के अंदर हैं, हम कितनी अल्लाह की नेमतों के अंदर हैं कि हम मुसलमान घर में पैदा हुए। शी वॉज टेलिंग मी कि जब मैंने इस्लाम को कबूल किया तो मेरे सारे घर वालों ने मुझे छोड़ दिया। अब वो कोई मस्जिद है एक यहाँ पे, वो लोग उसकी हेल्प कर रहे हैं और उसको किसी जगह पे शी इज़ लाइक किसी एक कमरे में रहती हैं मिल के, जैसे सारे लोग रहते हैं ऐसे जो अफोर्ड नहीं कर सकते। जब मुझे उसने अपने घर की पिक्चर्स दिखाई, अपनी फैमिली की, ब्यूटीफुल फैमिली, इतना खूबसूरत घर, और एक कमरे के घर में, एक कमरा किसी का घर है उसमें वो रह रही है, और शी इज़ सो हैप्पी कि अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस्लाम मिल गया। अब हम लोग जिनको इस्लाम मिला है, हमें पता ही नहीं है कि हमें कितनी बड़ी नेमत मिल गई है। हम देखिए वो कभी आप उन लोगों को देखा करें किस तरह की वो प्रैक्टिसिंग मुसलमान होते हैं जो कन्वर्ट होते हैं, क्योंकि वो सोच समझ के इस्लाम को कबूल करते हैं। हम क्योंकि मुसलमान घराने में पैदा होते हैं तो हमें लगता है कि हम तो ऑन करते हैं ये सारी चीज़ें। अल्लाह याद करवा रहे हैं यहाँ पे कि ऐ लोगो, याद करो उस नेमत को जो मैंने तुम पर की। और यहाँ पे देखिए वही बात कि हर आयत एक शान नज़ूल है। और इलामा इकबाल की वो बात उनके फादर की याद कीजिए कि उन्होंने कहा था कि जब तुम कुरान पढ़ते हो तो ऐसे पढ़ो उसको कि ये कुरान आया बा आया तुम पे नाजिल हो रहा है, तभी तुम्हें समझ आएगी कि कुरान कहता क्या है। क्योंकि यूजुअली होता है ना कि जब हम यूं पढ़ रहे होते हैं, किस्से की तरह पढ़ रहे होते हैं, तो हमें लगता है ओ ये तो बनी इसराइल का वाक़या, ये क्रिश्चियंस के बारे में कहा, ये फ़लाँ के बारे में कहा, जो जन्नत वाली बात है ना कि तुम जन्नत में जाओगे, ये हमारे बारे में, बाकी तो सारा कुछ दूसरों के लिए। हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला देखिए यहाँ पे अहले किताब की बात होती है, या क्रिश्चियंस की, या काफिर की, या मुनाफिक की बात होती है किसी की, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको कोई शर्मिंदा करने के लिए नहीं बता रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इसलिए बता रहे हैं कि देखो ये तुम्हारे बड़े बहन भाई थे, इन्होंने ऐसे किया तो क्या इनके साथ हुआ, तुम ऐसे ना करना। ये जो अहले किताब थे, अल्लाह सुब्हानहू तआला इनके लिए क्या कहते थे, इन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन, तमाम जहानों पर मैंने तुम्हें फजीलत दी। मोहब्बत करते थे, अल्लाह सुब्हानहू तआला की फेवरेट कौम थे। अब फिर कितनी नाफरमानी उन्होंने की, बार बार अल्लाह सुब्हानहू तआला इनको माफ़ कर देते थे, बार बार माफ़ कर देते थे, इन पे कैसे कैसे अजाब नहीं आए थे। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला इनको माफ़ करते थे, फिर ये नाफरमानियाँ करते थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे मुसलमानों को कह रहे हैं कि तुम याद करो उस नेमत को जो मैंने तुम पर की। और यहाँ पे कौन सी ख़ास नेमत है, इज़ हम्मा, जब इरादा किया, कौमन, एक कौम ने, आई यबसुतू, कि वो बढ़ाएं, अलैकुम, तुम्हारी तरफ, आई दिया हम, अपने हाथों को, मीन्स कि एक कौम ने तुम्हें नुकसान देने के लिए एक जो इरादा किया था, फ़कफ़ा, तो उसने रोक दिए, किसने, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रोक दिए, आई दिया हम, उनके हाथ, अन्कुम, तुमसे। देखिए ये इतनी खूबसूरत आया है कि मैं जब ये पढ़ रही थी तो मैं कहती थी कि देखो जब हमें इस एक बात पे यकीन हो जाए कि देखें अल्लाह सुब्हानहू तआला कैसे बैठे हुए थे। ये वाक़या कहा था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दियत का मामला था, हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर और हज़रत उस्मान के साथ गए यहूद के कबीले की तरफ और उनसे बात कर रहे थे उनके सरदार से। उनके सरदार ने क्या कहा अपने लोगों से कि देखो दिस इज़ अ गोल्डन चांस, तुम यूँ करो कि तुम ऊपर से, क्योंकि वो बड़े बड़े किलों में रहते थे, उनकी वो उनके रहने का यही तरीका था, तो ऊपर से जाके तुम इनके ऊपर चक्की जैसे होती है ना, पत्थर की बनी होती है, ऊपर से फेंक दो तो ये ख़त्म हो जाएंगे, ताकि ये ये काम ही ख़त्म, और हम कहेंगे कि हमें तो पता ही नहीं, ये तो खुद ही से ऊपर से कुछ गिरा था और ये इस तरह से ख़त्म हो गया।
اب وہ لوگ جب اوپر لے کے گئے، چکی لے کے جا رہے تھے پھینکنے کے لیے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی خبر دے دی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ وہاں سے اٹھ کے اور ان کی جان بچ گئی۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو یہ نعمت یاد کرا رہے ہیں کہ دیکھو تم جب ادھر بیٹھے ہوئے تھے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو کافر تھے، جو انہوں نے یہود تھے اس وقت کے، انہوں نے جو ارادہ کیا تھا تمہارے ساتھ غلط کام کرنے کا، تمہیں مارنے کا، تو اللہ نے کیسے بچا لیا۔ اور اللہ کہتے ہیں وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈر جاؤ۔ کن کو کہہ رہے ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو اللہ نے بچا لیا نا، اللہ تمہیں اب بھی بچا لے گا اللہ پر۔ اور آگے دیکھیے وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنِينَ، پر اللہ ہی پر مومنوں کو توکل کرنا چاہیے۔ دیکھیے یہ ایک سینٹنس اگر ہمیں ہمارا ایمان اس پہ پختہ ہو جائے نا کہ اللہ پر توکل کرنا چاہیے، تو انسان جو ہے نا وہ بس اس کی زندگی میں چین ہی چین ہو جائے۔ ہم کہاں پہ رسوا ہوتے ہیں، ہمیں کبھی ہوتا ہے کہ ہر انسان سے ڈر ہوتے ہیں، اگر ہم نے اس کو یہ کہہ دیا تو کہیں یہ ہم سے ناراض نہ ہو جائے، یہ اگر ہم نے اپنے باس سے کوئی ایسی بات کر دی تو ہماری ترقی نہ روک دے، اگر ہم نے اپنے فلاں رشتہ دار کو ایسے کر دیا تو یہ نہ ہو کہ یہ ایسے کر دے۔ جو فائدے لینے کے خاطر ہم ہر ایک سے ڈرتے ہیں، ہم اپنے نفس کو ذلیل کر دیتے ہیں۔ ہم ہر بندہ، وہ کہتے ہیں نا وہی بات جو میں بار بار کہتی ہوں، وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ تو کتنا ہم لوگوں سے ڈرتے ہیں نا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں دنیا اسباب کے ساتھ ہے، اللہ کو اسباب کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ پہ دیکھیں ہماری جیب میں پیسہ ہو، ہم جائیں گے ٹھیک ہے جی ہم نے یہ شاپنگ کرنی ہے، ہم نے یہ چیز خریدنی ہے، ہم نے پیسے پہ توکل تو نہیں، ہم نے اللہ پہ توکل تو نہیں کہ ہم تو پیسے پہ توکل کر رہے ہیں نا، ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے پاس ہے۔ توکل یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو کہہ رہے ہیں کہ بغیر اسباب کے آپ کو پتہ ہے کہ یہ چیز نہیں ہو سکتی ہے، پھر بھی آپ کا ایمان اتنا پختہ ہو کہ میرا رب کرے گا نا۔ اللہ کو کسی سبب کی ضرورت نہیں ہے، اللہ بغیر اسباب کے کن فیکون کا مالک ہے۔ اگر ہمارے اندر وہ چیز پیدا ہو جائے لا حول ولا قوت الا باللہ، اگر یہ ایک کلمہ ہمارے اندر اتر جائے نا، ہماری زندگیوں میں سکون آ جائے۔ ہمیں اللہ پہ بھروسہ ہے، جو کچھ ہو رہا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ مدد کریں گے میری، مانگنا کس سے ہے؟ پھر اللہ سے مانگیں گے نا۔ اور آپ بلیو کیجئے، واللہ میں آپ سے کہہ رہی ہوں کبھی ایسا کر کے دیکھیے۔ میں نے ریسنٹلی ایک بچی کا دیکھا تھا، میں نے پہلے بھی منشن کیا تھا اس کے لیے کہ وہ بچی سے میں بار بار ایک بات پوچھتی تھی کہ تم کیا کرتی ہو کہ تم میرے رب کو اتنی پسند ہو، تم کیا چیز کرتی ہو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تم پہ اتنا مہربان ہے۔ وہ اتنی مشکل میں تھی، جب میں اس کو ملی تھی she was like اس کی ایک عجیب سی سٹوری تھی۔ اس کے ہسبینڈ نے اس کو چھوڑ دیا ہوا تھا اور اس کا کوئی جاننے والا نہیں تھا، امریکہ میں کوئی رشتہ دار نہیں، کوئی جاننے والا نہیں، کوئی کچھ نہیں ہے۔ اور ماشاءاللہ جس طرح سے لوگوں نے اس کی مدد کی، ہر کوئی اس کو یوں پکڑ کے جیسے لگتا تھا کہ وہ منہ سے ایک بات نکال رہی ہے تو کوئی نہ کوئی اس کی ہیلپ کے لیے آ جاتا ہے۔ اب میں یہ سوچ رہی تھی کہ دیکھو کتنے لوگ ہیں ہیوسٹن میں، کتنے لوگ ہیں جن کو مدد کی ضرورت ہے، کتنے لوگ بے گھر بھی ہیں، کتنے لوگ ہیں جن کے جابس نہیں ہیں، اور کس طرح سے لوگ مشکلوں میں ہوتے ہیں لوگ۔ لیکن اس بچی کو آخر کیا ایسی بات کرتی ہے کہ اس کو ماشاءاللہ within a days اس کو گھر مل گیا، اس کو گاڑی بھی مل گئی، اس کو مسجد میں جو بھی ہماری آرگنائزیشن ہے یہاں پہ انہوں نے اس کی ہیلپ کی، عام لوگوں نے جو لوگ تھے جس چیز کو پتہ لگ رہا تھا وہ اس کی ہیلپ کر رہا تھا۔ ماشاءاللہ شی از سیٹلڈ، اس کی جاب بھی اب اس کے پاس ہے، اب وہ شی از ورکنگ فل ٹائم، اور الحمدللہ شی از سو ہیپی۔ وہ کئی دفعہ مجھے یہ کہتی ہے کہ میں جب سوچتی ہوں نا میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میری کیسے مدد کرتے ہیں۔ پر ایک بات اس نے مجھے یہ کہی تھی کہ عائشہ جی مجھے صرف اپنے رب پہ توکل ہے، وہ میرا کام کرے گا۔ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہہ دیتی ہوں کہ یا رب العالمین مجھے نہیں پتا، میں آپ کے کام میں مصروف ہوں، میرے کام آپ فرشتوں سے کرا دیں۔ اور مجھے اتنی پیاری اس کی یہ بات لگی، میں نے کہا بچہ تمہارے کام اللہ سبحانہ تعالیٰ واقعی فرشتوں سے کرا رہا ہے۔
शुक्र किसका है? अल्लाह सुब्हाना ताला का। अल्लाह जो है ना वो अल्लाह सुब्हाना ताला का ज़ाती नाम है। तो इस तरह जैसे रहमान है, रहीम है, अल मालिकुल कुद्दूस है, ये सारे नाम जो है वो अल्लाह सुब्हाना ताला के सिफ़ाती नाम है। तो अल्लाह सुब्हाना ताला का ज़ाती नाम है। और फिर साथ ही अल्लाह ताला अपना एक दूसरे नाम को लेके आते हैं, कहते हैं रब है, रब्बुल आलमीन। अब रब को समझने के लिए देखिए हम कितनी दफ़ा ये पढ़ते हैं। अब एक दफ़ा आप अगर रब को समझ जाएंगे ना, तो आपको मैं अगर ये कहूँ तो ये छोटी बात नहीं होगी कि आपको पूरे दीन की समझ आ जाएगी। रब कौन है? खालिक है, मालिक है और मुदब्बिर है। आप ये एक दफ़ा ये चीज़ को याद कर लेंगे ना, तो जहाँ जहाँ अल्लाह सुब्हाना ताला का नाम आएगा आपके माइंड में एकदम से ये चीज़ आ जाएगी कि वो मेरा खालिक भी है, वो मेरा मालिक भी है, वो मेरा मुदब्बिर भी है। पैदा किसने किया है हमें? हमें अल्लाह सुब्हाना ताला ने। अब मेरी माँ ने मुझे पैदा किया है तो वो मेरी माँ ही मेरी मालिक है ना जैसे। और जो हम सबको पैदा करने वाला है वो हमारा मालिक है, वो हमारा खालिक है। और मालिक अगर आप लेते हैं तो उसका ऑपोजिट क्या होगा? उसका ऑपोजिट है गुलाम। हमने क्योंकि गुलाम देखे नहीं है ना, हमें पता ही नहीं कि गुलाम कौन होते हैं, हमें ये पता ही नहीं कि हमारा मालिक कौन है। अगर आपको देखें मालिक का ऑपोजिट कौन है? मालिक का ऑपोजिट होता है गुलाम। और गुलाम का क्योंकि हमें पता नहीं है ना, हमने कभी गुलाम देखे नहीं हैं, तो हमें पता ही नहीं लगता कि गुलाम की ज़िंदगी क्या थी अपने मालिक के आगे। आपको पता है कि जो गुलाम होता है ना, उसकी पूरी ज़िंदगी उसके मालिक के हाथ में है। उसका सोना, उसका जागना, यहाँ तक कि वो जो अगर कमाता भी है तो वो अपने मालिक को ला के देता है, उसकी अपनी कोई से नहीं होती है। आपको एक छोटी सी एग्जांपल से समझाती हूँ, आई होप आपको ये भी अंडरस्टैंडिंग में आसान हो जाएगा। कि आजकल के आप देख लेना, जैसे हम नौकर रखते हैं, हालांकि ये नौकर वैसे नौकर नहीं है जैसे ग़ुलाम होते हैं। अब आपने काम पे जाना, आप अपने नौकर को कहती हैं कि जी अपने घर में सफाई कर देना, रात को मेरे मेहमानों ने आना है और एक खाना बना देना। रात को जब आप वापस आते हो आप देखते हो कि पूरा घर गंदा पड़ा हुआ है उसी तरह से, और खाना भी नहीं पका हुआ। और आप अपने नौकर को देखते हो तो वो थका हुआ बैठा हुआ है, आके अभी बैठा ही है लेकिन वो थका हुआ है। आप एकदम से घबरा के उसको कहते हो कि ये तुमने क्या किया, मेरे मेहमान आने वाले हैं। तो वो कहती है बाजी आज इतना आपका गैराज गंदा था, मैंने सोचा कि चलें आपका पहले गैराज साफ़ कर देती हूँ पूरे का पूरा, ये काम तो मैं बाद में भी कर लूँगी। आप क्या कहेंगे? अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमें इस दुनिया में भेजा है ना, तो हम भी ये करते हैं कि हम काम तो कर रहे हैं, सोए तो नहीं पड़े हुए ना, पूरा दिन दुनिया में काम करते हैं, पूरा दिन इधर उधर भागते फिरते हैं, सोए तो नहीं पड़े, राइट। लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला हमसे चाहते क्या हैं, उनका हुक्म क्या है, इसके बारे में हमें ये पता कैसे चलेगा? जब तक हम कुरान नहीं समझेंगे हम इस बात को कैसे समझ सकते हैं? और वो रब भी कौन है? जो आलमीन का रब है। अब देखिए मैंने जैसे कहा कि आलम की कोई वाहिद नहीं है, आलम इटसेल्फ ही जमा है। और इतने आलमीन, उसके बारे में कहते हैं कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने 10,000 आलम बनाए। अब देखिए इंसानों का आलम, जिन्नों का आलम, फरिश्तों का आलम, बर्ड्स का आलम, चूंटियों का आलम, यू नेम इट, और इतने आलम है इस दुनिया में। और अल्लाह सुब्हाना ताला हर एक का रब है। हम किसी के बारे में सुनते हैं ना कि वो इतने अमीर, इतने अल्लाह ताला ने उन पे रहमतें की हुई हैं, इतना बड़ा कारोबार है, तो एकदम से हम मरगूब हो जाते हैं। और अगर हमें कहीं से इनविटेशन आ जाए ऐसे लोगों का तो और भी ज़रा होता है कि जी वो तो इतने बड़े मुल्क के पॉलिटिशियंस और ये वो, हमें तो वहाँ पे बुलाया। हम किस तरह से होता है, बंदा किस तरह से सोचता है। लेकिन यहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला क्या कह रहे हैं कि मैं रब हूँ, आलमीन का रब हूँ।
ایک روب آتا ہے نا اندر ہمارے. اور اس کے ساتھ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی ایک اور صفت بیان کرتے ہیں کہ ڈرو نہیں، میں رب ہوں، میں مالک ہوں، میں عالمین کا بھی مالک ہوں، لیکن میں رحمان بھی ہوں اور میں رحیم بھی ہوں. سبحان اللہ. اور اب دیکھیے، ایک اللہ سبحانہ تعالیٰ صرف رحمان کہہ دیتے تو کافی تھا، اب دونوں کا مادہ ایک ہے، را ہا میم دونوں کا. جو ماں کا رحم ہوتا ہے نا، جس میں بچہ ہوتا ہے، یہ اس کا روٹ ورڈ جو ہے نا وہ ادھر سے ہی ہے. رحمان جو ہے اس میں شدت ہے، اس کی رحمت میں شدت ہے. اور رحیم جو ہے نا وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مسلسل رحمت کو کہتے ہیں. اب اس کی اگزامپل میں آپ کو دونوں ناموں سے دے دیتی ہوں کہ جیسے آپ فار ایگزامپل ہم ٹی وی میں دیکھتے ہیں کہ کہیں پہ زلزلہ آیا، وہاں پہ لوگ بڑے پریشان ہیں، لوگوں کے حالات خراب ہو گئے، گھر لٹ گئے، کاروبار لٹ گئے، ان کے پاس سونے کی جگہ نہیں ہے، تو ایک دم سے ایک جذبہ اٹھتا ہے، ہم فوراً سامان اکٹھا کرتے ہیں، کنٹینر بھیجتے ہیں. لوگ یہاں تک کہ بچوں کی اگر شادی کے جہیز کٹھے کیے ہوتے ہیں وہ بھی بھیج دیتے ہیں. لیکن کیا ہوتا ہے، تھوڑی دیر کے بعد وہ جذبہ سو جاتا ہے. حالانکہ وہ لوگ ایسا نہیں کہ وہ سیٹل ہو گئے اس کے بعد، لیکن ہمارا وہ جذبہ کم ہو جاتا ہے اور وہ ایک شدت ویسے نہیں رہتی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ جب رحیم کا لفظ ساتھ لاتے ہیں کہ وہ جوش بھی رہتے ہیں اور وہ مسلسل بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی طرح سے انسان کے ساتھ محبت کرتے ہیں. آئیے ہم لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، انشاءاللہ اس کے بعد واپس آتے ہیں اور انشاءاللہ ہم اپنی صورت آج مکمل کرنے کی کوشش کریں گے. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی. ہم کر رہے ہیں سورۃ فاتحہ کا ترجمہ تفسیر. ابھی ہم بات کر رہے تھے الرحمن اور الرحیم پر، اور جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی یہ صفت بیان کر رہے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ میں رحمان ہوں، رحیم ہوں، لیکن میں مالک یوم الدین بھی ہوں. مالکی مالک یوم الدین، یوم دن، الدین بدلے کے دن کا. یہ ایک نیا لفظ ہوگا جو آپ یاد اگر کر لیں گے تو آپ لوگوں کے لیے کافی آسانی ہو جائے گی، کیونکہ پوری سورۃ فاتحہ میں یہ ایک نیا لفظ ہے، بس باقی سارے اردو کے لفظ ہیں. اور اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ جو کہہ رہے ہیں نا کہ میں مالک ہوں، دیکھیں یہ دن جو ہے یہ بڑا ڈر والا دن ہوگا، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ڈرا رہے ہیں یہاں پہ کہ اس دن کا بھی مالک میں ہوں، جس دن تم اپنا حساب کتاب لے کے آؤ گے. دیکھو کسی کے ساتھ ظلم نہ کرنا، دیکھو کسی کے ساتھ زیادتی نہ کرنا. اس دن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا یتکلمون الا من اذن لہ الرحمن وقال صوابا ذالک الیوم الحق. یہ حق دن ہے، یہ ہو کے رہنے والا دن ہے. ہمیں یقین ہے اس دن کے اوپر نا کہ یہ بدلے کا دن ہوگا. اور اللہ کا شکر ہے کہ اس دن ہمارا مالک اللہ سبحانہ تعالیٰ ہوگا جو رحمان و رحیم بھی ہے. لیکن پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ بھی کہتے ہیں کہ یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ ویقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا. کہ کہے گا کہ کاش میں مٹی ہو جاتا، کہ میرا آج یہ دن ہی نہ آتا. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ ادھر ہمیں یہ بار بار جو ہم ایک دن میں 19 ٹائمز ہم سورۃ فاتحہ صرف اپنی نماز میں پڑھتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے بار بار ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پتہ ہے کہ آپ ہمارے رب ہیں، ہم آپ کے غلام ہیں، پھر ہم کیسے بھول جاتے ہیں. پھر اس کے بعد ہم کہتے ہیں کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایاک مطلب ہوتا ہے صرف تیری ہی، صرف کا تیری ہی. نعبد ہم عبادت کرتے ہیں، و اور ایا صرف کا تیری، نستعین ہم مدد مانگتے ہیں. دیکھیے اس میں ایک بات بہت غور کرنے والی ہے کہ نعبدو جو ہے نا، ہم جیسے ترجمہ کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں.
یہ جب شروع میں نون آ جاتا ہے نا تو اس کو فعل مضارع کہتے ہیں. ابھی اگر آپ کو نہیں بھی سمجھ آئے گی تو آپ گزار دیجئے گا. اس میں 2 زمانے پائے جاتے ہیں، ایک ابھی کا زمانہ اور ایک آنے والا زمانہ. تو اس میں ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تیری ہی عبادت کرتے رہیں گے. اور پھر ایاک نستعین، اور ہم صرف تجھ سے مدد مانگتے ہیں اور صرف تجھ سے ہی مدد مانگتے رہیں گے. اور نعبدو میں دیکھیے، اگر یہ ایسے بھی آ سکتا تھا کہ نعبدو و نستعین، کہ ہم تجھ سے مدد مانگتے ہیں اور تجھ سے ہی تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے مدد مانگتے ہیں. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک سینٹنس میں 2 مرتبہ ایاک کا لفظ استعمال کیا ہے. صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں. اب عبادت کیا ہے؟ پھر سے وہ آپ دیکھیے کہ عبادت کا روٹ ورڈ جو ہے نا عین با دال ہے. عبد. عبد کون ہوتا ہے؟ عبد بندے کو کہتے ہیں. بندہ کون ہے؟ بندہ غلام ہے. تو ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ اللہ یہ عہد ہے جو ایک بندہ اپنے اللہ سے کرتا ہے. آپ کو پتہ ہے سورۃ فاتحہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر آیت پہ خود اللہ سبحانہ تعالیٰ جواب دیتے ہیں. جب بندہ کہتا ہے نا کہ الحمدللہ رب العالمین، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میرے بندے نے میری حمد بیان کی. پھر وہ کہتے ہیں الرحمن الرحیم، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں میرے بندے نے میری ثنا بیان کی. پھر وہ کہتے ہیں مالک یوم الدین، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی. اور پھر جب وہ یہ کہتا ہے نا کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان آدھا آدھا ہے، اب جو وہ مجھ سے مانگے گا میں اس کو دوں گا. تو نیکسٹ میں بندہ کہتا ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم. تو پھر ہمیں ہدایت کیوں نہیں ملتی؟ ہم بھی تو یہ پڑھتے ہیں روز. ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی کہ ہم عبد کیسے ہیں، ہم بندے کیسے ہیں، ہم غلام کیسے، ہم کرتے کیا ہیں اور کیا کرنا چاہیے. اب دیکھیے قرآن میں آتا ہے نا، بہت دفعہ لوگ آپ کو یہ کہیں گے کہ لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ دین میں واقعی زبردستی نہیں ہے. جب تک آپ مسلمان کے اندر نہیں آ جاتے، جب تک آپ کلمہ نہیں پڑھ لیتے، آپ پہ کوئی زور زبردستی نہیں ہے. اب آپ کی اگزامپل میں آپ کو دیتی ہوں، آپ اس سے سمجھیے کہ اب آپ ایک اپلیکیشن بھرتے ہیں، اب اپنی مرضی سے جاتے ہیں، آپ ایک جاب پہ جاتے ہیں، آپ اپلیکیشن بھرتے ہیں، جاب والے آپ کو بلاتے ہیں، آپ کو ہائر کر لیتے ہیں. کل کو اگر آپ کوئی کام نہیں کرتے تو جاب والے آپ سے ہی پوچھیں گے نا کہ آپ نے یہ کام کیوں نہیں کیا. وہ آپ کے گھر میں فون کر کے آپ کی بیٹی سے تو نہیں پوچھیں گے کہ وہ کام آپ نے کیوں نہیں کیا، کیونکہ آپ نے وہاں پہ لا الہ الا اللہ بھرا ہے، آپ کا کمٹمنٹ ہے، آپ کا عہد ہے وہاں سے. اسی طرح سے جس طرح سے ہر مسلمان نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے لا الہ الا اللہ کی اپلیکیشن بھری ہے، تو کویسچن بھی تو ہمارے سے ہوگا نا. عبد بھی تو ہم اللہ تعالیٰ کے ہیں. تو اس لیے ہمیں سب سے پہلے تو یہ جاننا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے چاہتے کیا ہیں. ہم وہ تو نہیں بن رہے کہ جو سارا دن تھک کے گراج صاف کر کے بیٹھ جاتے ہیں، اور مالک کو تو کچھ اور چاہیے تھا. اور چاہیے کیا تھا وہ دیکھنے کے لیے ہی تو ہمیں قرآن سمجھنا پڑے گا. اور اللہ تعالیٰ قرآن میں بار بار جب یہ کہتے ہیں نا کہ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ هَلْ مِن مُدَّكِّرٍ، کہ ہے کوئی سیکھنے والا، یہ بہت آسان ہے. اب ہم نے عہد کرنا ہے آج انشاءاللہ کہ ہم پوری، جیسے ہم نے سورۃ فاتحہ سے شروع کیا ہے نا، اسی طرح سے ہم سورۃ ناس تک جائیں گے. ہم اس بات کو سمجھیں گے کہ ہمارے رب کو ہم سے کیا چاہیے. اور بہت آسان ہے. جب اس راستے پہ چلیں گے نا تو آپ کو تب پتہ چلے گا کہ ہر راستہ ہی پھولوں کا راستہ ہے، آسانیوں کا راستہ ہے، نعمتوں کا راستہ ہے، سکون کا راستہ ہے، سکینت کا راستہ ہے.
अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम अल्लाह ताला से जब ये अहद करते हैं कि अल्लाह हम सिर्फ़ तेरी ही इबादत करेंगे, व इय्याका नस्ताईन, और सिर्फ़ तेरे से ही मदद चाहते हैं। अब मदद भी देखें, अब क्या हम इंसान से मदद ना मांगे? मदद मांगे, लेकिन आप सिर्फ़ ये देखें कि हम जो हमारे असबाब के दायरे में है, जो इंसान, देखिए हम डॉक्टर के पास जाते हैं, हम मदद मांगते हैं ना, वो हमारा इलाज करते हैं, तो क्या डॉक्टर हमें ज़िंदगी दे सकते हैं? नहीं दे सकते ना। जैसे रिस्क अल्लाह ताला के हाथ में है, बारिश अल्लाह ताला के हाथ में, हर वो चीज़ जो गायब की है, हर वो चीज़ जो इंसान के अपने इख्तियार से बाहर है, वो अल्लाह सुब्हाना ताला की, उसमें हम जब मदद मांगेंगे इंसान से तो वो शिर्क हो जाएगा। हम क्या करते हैं, आपने ये सुना होगा कि फ़लाँ के घर में बच्चा पैदा नहीं होता तो उन्होंने कहा अल्लाह ना करे वैसे किसी के साथ ऐसे हो, लेकिन होता है ना, तो वहाँ फ़लाँ दरबार में चले जाओ या फ़लाँ के पास चले जाओ, वो आपको तवीज़ देगा या वो करेगा, आपकी औलाद पैदा हो जाएगी। तो ये शिर्क है, ये शिर्क है। अब इतना छोटा, इतना कहते हैं ना मामूली फ़र्क है। आप देखिए कुफ़ारे मक्का क्या करते थे, हज तो वो भी करते थे, एक अल्लाह को वो भी मानते थे, लेकिन करते क्या थे, वो बुतों के साथ पूजा करते थे। आज हम क्या करते हैं? आज जो लोग अल्लाह ना करे हम उनमें से हों, लेकिन आज आप देखें, आपके सामने लोग हैं, कब्रों पे जाते हैं, पीरों फ़कीरों के पास जाते हैं, उनसे वो दुआएं कराने के लिए कहते हैं, जो वो चीज़ें करवाने के लिए कहते हैं जो उनके इख्तियार में ही नहीं है, जो अल्लाह सुब्हाना ताला की ज़ात के साथ है। तो इय्याका नस्ताईन में है कि कोशिश हमने करनी है ना, मदद अल्लाह सुब्हाना ताला से मांगेंगे। अगर हम कोशिश ही ना करें, अब घर में लेटे हैं कि अल्लाह ताला तू हमें रिज़्क़ दे दे, दुआएं तो अब कर ही रहे हैं ना अल्लाह सुब्हाना ताला से। नहीं, असबाब पहले करने हैं, फिर उसके बाद अल्लाह से मदद मांगनी है कि अल्लाह ताला मदद तूने ही हमारी करनी है। और इसके बाद अल्लाह सुब्हाना ताला, ये दुआ है जो अल्लाह ताला ने हमें सिखाई है कि, और हमने हर नमाज देखी, इसके बगैर तो नमाज ही नहीं है ना। अगर आपने एक रकत में ये अलहम्द नहीं पढ़ी तो वो रकत ही बातिल हो जाती है। इसके बाद अल्लाह ताला से हम कहते हैं कि इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इहदिना, ना का मतलब होता है हम, इहदिना दिखा दे हमें, हदायत दे हमें, सिराता रास्ते की, अल मुस्तकीम सीधे रास्ते की। अब हम अल्लाह ताला से जब हदायत मांग रहे हैं ना, तो अल्लाह ताला कहते हैं कि ये मेरे बंदे के दरमियान आधा रास्ता है, अब जो भी मेरा बंदा मुझसे मांगेगा मैं उसको नवाज दूंगा। तो फिर हमें हदायत क्यों नहीं मिलती है? सोचने की बात है ना। हमें पता नहीं कि हम मांग क्या रहे हैं, हमें तो दुआएं करने का तरीका देखिए, वो जो दिल से दुआ उठती है ना, जब हम दुआ करते हैं, हमें हमारे रब की पहचान नहीं है। हम जिसके आगे हाथ उठा के बैठे होते हैं, हमें उसका एहसास नहीं होता। आप ज़रा वो याद करें जो मैंने पहली आपको एग्जाम्पल दी थी कि जिस वक्त आप इंतहाई मजबूरी में थे और आपकी किसी ने मदद की थी, आप किस तरह से उसके सामने खड़े थे। जब हम रब के सामने यूँ खड़े होते हैं ना, दुआ करते हैं, तो वो जज्बा जब हमारे अंदर होता है, वो सीधा अल्लाह सुब्हाना ताला के पास पहुँचता है। हदायत एक ऐसा मैजिक स्टोन है जो जिस भी चीज़ को अल्लाह ताला की जिस नेमत को लगता है ना, उसको वो कमाल के मुकाम पे पहुंचा देता है। अब देखिए, अल्लाह सुब्हाना ताला औलाद देते हैं ना हमें, औलाद अगर हदायत पे नहीं होगी ना तो वो हमारे लिए ज़िल्लत का बायस बन जाएगी। अल्लाह ताला अगर हमें रिस्क देते हैं, अगर हमारा कारोबार में तरक्की और बरकत देते हैं, अगर वो अल्लाह के रास्ते पे चलने वाला ना हुआ, जैसे अल्लाह सुब्हाना ताला चाहते हैं हलाल रिस्क ना कमाए ना, वो रिस्क हमारे लिए क़यामत के दिन अजाब बन जाएगा। और अगर वो रिस्क पे हदायत का वो मैजिक स्टोन लग जाता है तो वो रिस्क हमें कहाँ से कहाँ पहुँचा देता है।
ہر وہ نعمت جو ہدایت کے بغیر ہے ہمارے لیے عذاب ہے۔ اسی لیے یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ نہیں ہمیں سکھایا کہ اللہ تعالیٰ سے ہم مانگے اہدنا الصراط المستقیم، کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے سیدھی راہ کی۔ ہم اللہ تعالیٰ سے یہ نہیں مانگ رہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پیسہ دے دے، اللہ تعالیٰ ہمیں بڑے بڑے گھر دے دے، کاروبار دے دے، یہ نہیں مانگ رہے ہیں۔ یہاں پہ ہم اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں، ہدایت مانگ رہے ہیں، کیونکہ اس سے قیمتی کوئی چیز نہیں ہے۔ جس کو یہ نعمت مل گئی اس کو پوری کائنات مل گئی۔ اس لیے جب بھی یہ دعا کریں، دیکھیے زندگی میں ہدایت ہمیں ہر لمحے ضرورت ہوتی ہے۔ ہم نے کسی جاب پہ جانا ہے تب بھی ہمیں ضرورت ہے، ہمیں نہیں پتہ کہ یہ جاب ہمارے لیے ٹھیک ہے کہ نہیں ہے۔ وہاں پہ ہمیں نماز پڑھنے کا ٹائم بھی ملے گا کہ نہیں، وہ ہمیں پڑھنے بھی دیں گے کہ نہیں۔ فار ایگزامپل میں آپ کو دے رہی ہوں، اگر آپ بچوں کی شادی کر رہے ہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ شادی ٹھیک ہو جگہ پہ میں کر رہی ہوں کہ نہیں، ہر جگہ پہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے کہ اللہ تعالیٰ تو ہدایت دے دے، تو سیدھا راستہ بتا۔ دیکھیں سیدھا راستہ کون ہے؟ سیدھا راستہ ہے نا اللہ تعالیٰ، مستقیم کہتے ہیں وہ راستہ جو سیدھا جاتا ہے۔ آپ یہ دیکھیے، اگر آپ تھوڑا سا ایک یہ سیدھا راستہ ہے، آپ اتنا سا بالکل آپ تھوڑا سا یہاں سے ہٹے ہیں نا، یہ راستہ تو سیدھا جا رہا ہے نا، یہ شروع میں تو آپ بالکل تھوڑا سا ہٹے، وہ ایسا ایسا ہٹتے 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 یہ راستہ بہت دور نکل جاتا ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا۔ اس لیے کہ جو مستقیم پہ ہے نا، جو اس راستے پہ ہے، وہ بھی اللہ سے اسی لیے دعا کرے، بار بار دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ اس راستے پہ رہنے دینا۔ یا اللہ دنیا میں بڑی ٹیمپٹیشن ہے، مجھے نہیں سمجھ آتی کئی دفعہ، اللہ تعالیٰ مجھے آپ اسی راستے پہ مجھے گائیڈ کرتے رہنا، اور انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کریں گے۔ اور اس کے بعد ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں نا کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم۔ اب راستہ تو مانگ لیا نا ہدایت کا، اور پھر ہم اور اس کو بتاتے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے وضاحت کریں کہ صراط راستہ الذین ان لوگوں کا انعمتا جن پر تو نے انعام کیا، انعمتا انعام کیا علیہم جن پر۔ اب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، انشاءاللہ اس کے بعد واپس آتے ہیں اور اس کے بارے میں بات کریں گے، کہیں مت جائیے گا، سنتے رہیے قرآن میری زندگی۔ آپ سن رہے ہیں قرآن میری زندگی، ہم بات کر رہے تھے صراط الذین انعمت کی، کہ صراط وہ راستہ ہے، الذین وہ ان لوگوں کا راستہ، انعمت جس پر تو نے انعام کیا۔ انعمت جو ہے